متعدد سینئر افسران کے تقرر و تبادلے، وزیر اعلیٰ پنجاب کے پرسنل سٹاف آفیسر رضوان قدیر تبدیل کر کے ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر ریوینیو لودھرا تعینات کر دیے گئے ہیں، مزید کن کن افسران کے تبادلے ہوئے ہیں جان لیتے ہیں فاروق پوتلا سے. جی فاروق. جی حکومت پنجاب کے محکمہ سروسز اینڈ جنرل ایڈمنسٹریشن کی جانب سے انسانی بنیادوں پر افسران کے تقرر و تبادلہ کا سلسلہ جاری ہے. متعدد افسران کو تبدیل کیا گیا ہے، جن میں ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر ملتان محمد نواز کو تبدیل کر کے ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر ریونیو ضلع خوشاب تعینات کیا گیا ہے. ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر ریونیو لوتھرا عارف دیا کو تبدیل کر کے ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر ریونیو ملتان لگایا گیا. اس طرح سے وزیر اعلیٰ پنجاب کے پرسنل اسٹاف آفیسر رضوان قدیر کا تبادلہ کر کے انہیں ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر ریونیو لوتھرا مقرر کیا ہے. اسی طرح سے ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر فائنانس اینڈ پلاننگ جھنگ اشتیاق احمد کی 120 یوم رخصت منظور کر لی گئی ہے. وہ 26 اکتوبر 2018 سے 23 فروری 2019 تک رخصت ان پر رہیں گے. اس طرح سے چیف ٹرانسپورٹ پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ پنجاب محمد اسکر کو بھی تبدیل کر دیا گیا ہے. انہیں ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ اینڈ فائنانس گوجرانوالہ تعینات کیا گیا ہے. اسی طرح سے ڈیپٹی سیکرٹری پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کے توصیف دلشاد کی بھی 90 روز کی رخصت منظور کر کے محکمہ سروسز نے جنرل ایڈمنسٹریشن کی جانب سے افسران کے تقرر تبادلہ اور ان کی رخصت منظوری کا باقاعدہ طور پر نوٹیفکیشن. ٹھیک ہے، شکریہ فاروق بوتلہ.